السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو صدیقی ویٹسام۔ میں یاور حسین اور ہمارے ساتھ ماشاء اللہ موجود ہیں فرحان بھائی۔ تو کافی ٹائم سے جو ہے وہ ویورز ہم جو ہے وہ ویڈیوز اپلوڈ نہیں کر پا رہے تھے چینل پہ، اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ سیٹ اپ کو ہم نے کافی جو ہے وہ ایکسٹینڈ کیا ہے ماشاء اللہ۔ اچھا، تو ویورز ایکسٹینڈ ہونے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ مطلب سیٹ اپ اتنا ایکسٹینڈ ہو گیا، اب اس کو ظاہری سی بات ہے کس طرح ٹیک کیئر ہوتی ہوگی، کس طرح اس کا خیال رکھا جاتا ہوگا اور کس طرح جو ہے وہ سب لوگ یہاں پہ کام کرتے ہیں، مطلب کس کا کیسے کس طرح ٹیک کیئر کرنی ہے، کس طرح کیا کرنا ہے، تو ان سب چیزوں کے بارے میں انشاءاللہ آپ کو گائیڈ کرتے رہیں گے۔ اور ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلتے ہیں کہ اپنی ٹیم سے بھی انٹروڈکشن کراتے ہیں ابھی کہ ہماری ٹیم میں کون کون بندہ ہے اور کون کون بندہ مطلب کون کون ہمارے ساتھ ہے ٹیم کے اندر، جو یہ سارے جو ہے فارم کا مطلب پراپر ٹیک کیئر کرتے ہیں ہر طریقے سے، دانہ پانی اور کلیننگ وغیرہ ان سب چیزوں کے حوالے سے۔ اچھا، تو ویور جیسے کہ میں نے بتایا کہ آپ کو ماشاء اللہ سے ہماری جو ہے وہ ایک پراپر ٹیم ورک ہوتا ہے، تو ٹیم ورک میں ماشاء اللہ ہمارے پاس جو ہے وہ ایک لڑکا ہے ممتاز۔ ہاں بھائی ممتاز، کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ دوسرا ہے فدا، یہ ہمارا جو ہے وہ کیا کہتے ہیں فارم کے اندر ہمارا شاہ رخ خان ہے۔ اچھا بھائی، تو تیسرے میں نمبر میں جو ہے یہ ماشاء اللہ یہ سرفراز ہے۔ اچھا، ان تینوں میں جو ممتاز ہے، ممتاز ماشاء اللہ کافی سینئر ہے، ممتاز بہت پہلے سے ماشاء اللہ یہاں پہ، تو یہ ساری چیزیں سمجھتا ہے کہ پرندوں کو کس طریقے سے ایگ فوڈ دینا ہے، کس طریقے سے ان کی ٹیک کیئر وغیرہ کرنی ہے۔ اور فدا بھی ماشاء اللہ سے سارا کچھ دیکھتا ہے، اور اس کے ساتھ دانہ پانی وغیرہ کا تو سارا سلسلہ ہے۔ سرفراز بھی ماشاء اللہ ان کے ساتھ ساری چیزوں میں ہیلپ کراتا ہے۔ اچھا دوستو، آج تو جیسے ہم لوگوں کا انٹرو تھا ماشاء اللہ، جیسے ہم نے سب کو بتایا کہ ہم ہمارے ساتھ دیگر لڑکے ہیں، ایسا ایسا سارا کچھ ہے، وہ ان شاء اللہ ہمارے ساتھ جڑے رہیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور صدیقی بٹ فارم کو واچ کرتے رہیں، ان شاء اللہ مزہ آئے گا ان شاء اللہ تعالیٰ۔ پھر نیکسٹ ویڈیو سے جو ہے وہ آپ کو اپنے برتھ بھی دکھائیں گے اور باقی جو چیزیں ہیں ان کے بارے میں بھی آپ کو یہ اس کی معلومات دیں گے ان شاء اللہ۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئے گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔